14 फरवरी वैलेंटाइन डे। याद रखिएगा हजरत कि ज़िना एक कर्ज है, ज़िना एक कर्ज है। ले आप रहे हैं, चुकाएगा आपकी औलाद में से कोई। इस बात को याद रखिएगा। किसी की बेटी को फूल देने से पहले, किसी की बहन को फूल देने से पहले ये बात याद रखिएगा, ये फूल वापस भी आने हैं। ज़िना एक कर्ज है, ज़िना एक कर्ज है, ज़िना एक देन है। किसी की बेटी को फूल देने से पहले भाई सोच लेना, ये फूल वापस भी आने हैं मियाँ। आज तू जवानी के जोर में अंधा है, कल तूने बूढ़ा होना और तेरी बेटी ने भी जवान होना है। अगर तू ना पसंद करता है कि तेरी बेटी को कोई फूल न दे, तो फिर आज तू भी किसी की बेटी को फूल न दे। ज़िना एक कर्ज है। ये हदीस पाक का मफहूम आपको सुना रहा हूँ। ये कर्ज है हजरत, जो जो लेगा इसकी औलाद चुकवाएगी ये कर्ज। इसलिए बच के रहना। या खाना जना सद खाना तबाह, इससे बच के रहना, इससे बच के रहना, इससे बच के रहना। कर्ज है। ध्यान रखना, किसी की बेटी को फूल देने से पहले, किसी की बहन को फूल देने से पहले सोच लेना भाई, ये सोच लेना। ये भी चंद लम्हात है। और आगे क्या, वाम्मा मन खौफ मकाम रब्बी जन्नतान, 2 जन्नतें। निकाह करो, ज़िना से बच के रहो, ज़िना से बच के रहो। वली मन खौफ मकाम रब्बी जन्नतान। खूब हजरत जी, खूब तवज्जो फरमाओ, खूब खूब बच के रहना। और अपने बच्चों के लिए भी एहतमाम करो कि ये भी बच जाए। ठीक है, हम जिम्मेदार हैं अपने बच्चों की कि हम उन्हें कौन सा रास्ता दे रहे हैं। ये आयतें उनको बताओ, अपनी बच्चियों को सुनाओ। वली मन खौफ मकाम रब्बी जन्नतान। ठीक है, खूब हजरत जी, खूब दुआ करो। अल्लाह में पाकीज़गी अता फरमाता, अल्लाह में पाकीज़गी अता। अल्लाह पाक हमें इस गुनाह से बचा ले। ये लिखा भी है कि जब नबी अलैहिस्सलाम मिराज पे गए ना, तो हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने मुशाहदा फरमाया कि कुछ मर्द और औरतें हैं कि जिनके सामने हलाल और साफ गोश्त पड़ा हुआ है, तो उसको छोड़ के ना बदबूदार और गंदा गोश्त खा रहे हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्राइल ये क्या है? इनके सामने साफ सुथरा गोश्त पड़ा है, तो ये छोड़ के गंदा गोश्त क्यों खा रहे हैं? अर्ज की गई, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, ये वो मर्द और औरतें हैं जो जिनके निकाह में हलाल मर्द और औरतें थी, लेकिन ये क्या करते थे? उनको छोड़ के ज़िना किया करते थे। ये अल्लाह ने इनको सजा दी है। ठीक है, इसलिए बच के रहना है, निकाह करना है, निकाह करना है, निकाह करना है। और अपने अल्लाह पे भाई, मैं देख रहा हूँ ना, इतनी उम्रें हो रही हैं लड़कों की, इतनी उम्रें हो रही हैं लड़कियों की, निकाह ही नहीं लोग कर रहे। नहीं कुछ बन रही हो भाई, कुछ बनन तो पहले कुछ और ना बना छड़ी मियां। कुछ बनने से पहले कुछ और ना बना डालना भाई, ये बड़ा खतरनाक रास्ता है, ये बड़ा खतरनाक रास्ता। इसलिए निकाह करो, निकाह में बड़ी बरकतें हैं। ये तो हमने एवं अल्लाह और अल्लाह का रसूल नाराज होता है तो अब्बा जी नक रहना चाहिए, गोली मारो इस नक को। जब मुश्किल हालात आती हैं तो वही रिश्तेदार जिनको खुश करने के लिए शादी पे हमने लाखों उजाड़े होते हैं, आता है को अब खबर लेने आपकी, वो भाई जिसके दरवाजे पे जाओ वो बच्चे को कह देता कि घर कोई नहीं है। क्या इसी तरह नहीं है? किन को राजी करने चले हो भाई? अपने अल्लाह और अल्लाह के हबीब को राजी करो मियां, सादगी लाओ, निकाह करो, वलीमा करो। ये छोड़ो यार, ये डिंगी पड़ेंगी इधर उधर की रस्में। बड़ा सादा सा अपने बच्चों का, ये कोई नहीं, ये नहीं राजी होंगे भाई, अपने रब से राजी नहीं है, ये रब के रसूल से राजी नहीं। तुम इन्हें राजी कर लोगे इन लोगों को? इन्होंने नहीं राजी होना। मैंने बड़े बड़े लोगों को देखा हजरत इन चंद सालों में कि जनाब बड़े बड़े उनके अच्छे हालात थे, ये भी कर दे वो भी कर दे, जब हालात खराब आए तो किसी ने पूछा भी नहीं हजरत। इसलिए निकाह करो अपने बच्चों का, अपनी बच्चियों का निकाह करो हजरत। और हमेशा ये भी एक रिश्ते ना होने की बहुत बड़ी वजह है। हर बंदा कहता जनाब मेरी धी नूं वज़ीर आज़म दा रिश्ता है। नहीं भाई, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे बेहतरीन निकाह वो है जो दीन देख के किया जाता है। भाई अच्छा बच्चा मिल जाए,
नेक हो, साले हो, उसकी आमदन कम हो, निकाह करो भाई। इंशाल्लाह अगर मुकद्दर में होगा तो जाके वो की कहते हैं झुगियां भी कोठियां कर छड़ेगी इधर। हाँ भाई, ये मुकद्दर की गेमें हैं, ये मुकद्दर की खेड़ है सारे। इस पास से ना पढ़ो कि जनाब ये कोई रिश्ता नहीं आ रहा, और ये एक पीछे से पूरी गेम चलाई गई है। क्या मुंडे नकम्मे कर छड़े ने, कुड़ियां लाइक कर छड़ी हैं। और अब हाल ही है बच्चियां एम मेड से नीचे है कोई नहीं, तो मुंडे सारे मेरे यार मैट्रिक फेल। भाई गेम चली है ना पीछे से, आपको नहीं इस गेम का पता कोई, ये गेम चली है बाकायदा। मुंडे फेल करो, कुड़ियां पास करो। अब हाल क्या है, मुंडे अनपढ़ तकरीबन, कुड़ियां बड़ी पढ़ी हुई। अब रिश्ता कहाँ से मिले हजरत, अब कहाँ से मेल मिले आपस? लेकिन नहीं हजरत, जैसे मकबूल रिश्ता मिले। देखो ना, आय हाय कुर्बान जाऊं मेरे नबी पे हैं। जब हजरत फातिमा, कहाँ से रिश्ते नहीं आए हजरत फातिमा के। लेकिन मैं अब अदब अर्ज करूंगा, मौला अली के पास सवाए फकीरी के था क्या हजरत है? हाय ये तो मेरे नबी की सुन्नत है यार। लेकिन क्या था, हजरत मौला अली हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अब फरमाते हैं, ए अली मैंने हुजूर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहते सुना है कि अली का मकाम मेरे यहाँ वो है जो मेरा मकाम अल्लाह के यहाँ है? देखो ना हजरत मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। भाई वही सुन्नत तुम भी अदा करो हजरत, मैं नहीं कहता, लेकिन अच्छा रिश्ता मिल जाए निकाह करो। ये छोटी बात नहीं है हजरत, लेकिन मैंने कहा ना जो हार गया वो जीता फिर हजरत। मैं एक दफा प्रोग्राम पे था इधर, मैंने जब हकीम साहब का नाम लिया, बड़े सोने चेहरे वाले बुजुर्ग, उम्र काफ़ी अच्छी खासी उम्र, 70-75 साल उम्र होगी उनकी। वो जिन्होंने महफिल पे बुलाया था उनसे इजाज़त लेके ना मुझे घर ले गए, बड़ा रोते रहे। फिर उन्होंने मुझे हकीम साहब की बात सुनाई, कहते हैं अल्लाह का शुक्र है मुझे अल्लाह ने बहुत माल अता किया, बहुत ज़्यादा, साथ मुझे अल्लाह ने बेटे अता किए। ज़ाहिर है जिसके ऊपर एक अमीर बाप हो, 6 भाई हों, तो फिर एक अद्धा तो डिंगा निकल ही आता है ना। वो आप कहते हैं कि जो सबसे छोटा था ना वो वावे डिंगा निकल आया। और एक दिन क्या हुआ, उससे किसी का बच्चा मर गया, और जिसका बच्चा मरा ना वो भी कोई आम नहीं था, वो भी तगड़ा था। केस चला, सुप्रीम कोर्ट तक केस गया हजरत। तो सुप्रीम कोर्ट ये वल्लाह हुआ, लेकिन कहते हैं जज ने सजाए मौत सुना दी। अब कुछ नहीं था, मैं एक दिन बैठा रो रहा था, तो कहते मेरी मस्जिद के इमाम फरमाने लगे, चौधरी साहब हूँ इधर वाला जोर ते ला बैठे, हूँ इधर वाला लाओ जरा, इधर वाला जोर लाओ। कहते ने मैं उन्होंने क्या किस तरह, क्या जाओ कोई दुआ लबो कि तुझे लब जाए थे। कहते मैं गया, बस वखरे वखरे रंग देखे। कहते घूमता घुमाता ना मुझे किसी ने कीम अब्दुल्ला साहब का पता दिया, मैं आ गया। कहते आके मैं बैठा हुआ था, तो मुझे फरमाने लगे चौधरी जी किवें आए हो? कहते मैंने अर्ज की हुजूर ऐ सारा किस्सा है, तो पुत्र नूं सजाए मौत हो गई, तो जे प्यो दे हुंदे पुत्र सजाए मौत हो गई तो प्यो तो जिंदा मर जाएगा। ऐ खाली चोली लैके आया, खैर पाओ मेरा पुत्र रहा हो जाए। आपने फरमाया चौधरी जी काम औखा है, तुहाडे कोल होना नहीं, तो जे कर लोगे तो फिर असी भी लिख के दिने कि पुत्र रहा भी होएगा। हाँ हजरत जी भाई औखा आपके और मेरे लिए वो जात शानों वाली जात है। फरमाया होना नहीं तुहाडे कोल, लेकिन जे कर जाओगे तो कहते मैंने अर्ज की हुजूर काम की है। फरमान लगे चौधरी साहब रोज मस्जिद च जाना है, नमाज जमात ना पढ़नी, तो नमाज पढ़न तो पहले पहले की करना है कि सारे जिन्हें नमाजी उन्होंने जुत्तियां का मुंह बाहर कर देना, तो फिर फर्ज पढ़ के ना फटाफट आके बाहर बह जाने, तो जिन्हें नमाजी उन्होंने अपने थाना जुत्तियां पवानियां भी ने। चौधरी आदमी के लिए काम वाकई औखा है जी, कोई सौखा काम है बड़ा औखा काम है। जो सब कहते मैं सिर सुट लिया यार, किन्ने पिंडा च मेरी को बोल दी, मैं जुत्तियां पवां लोगों को, कहते तो बेहतर है फांसी लग जाए, वह काम नहीं होना कोई। कहते फिर बेटे की मोहब्बत ने जोश मारा, कहते उठा उठा फिर बैठ गया। कहते मैंने फिर अर्ज की हुजूर मुंडा छुट जाएगा। फरमांदे ने तुसीं पता नहीं किवें दी गल्लां करन, असीं ते तुहानूं पहले कह बैठे थे कि काम तुहाडे कोल नहीं होना, लेकिन जे कर जाओगे तो मुंडा छुटेगा। तो सब कहते मैंने भी कहा हुजूर फिर लो शुरू जी अज तो। फरमान लगे हकीम साहब ने फिर रोकिया, फरमाया एक गल होर सुनो, एक मस्जिद च नहीं काम करना, जिहड़ी मस्जिद च एक बारी कर लिया उत्थे नहीं करना, अगे नूं टुरी जाना। कहते ने जनाब मैं अपने इधर से शुरू हुआ, पहले पहले तो बड़ी शर्म आनी, मैंने क्या करना कि वो अपने रुमाल से ना मैंने मुंह छुपा लेना ताकि किसी को पता ना चले कि फलाने फलाने चौधरी साहब, मुंह ना मैंने छुपा लेना।
فرماتے پھر آستہ آستہ اندر والا مرد آ گیا، مرد آ گیا، مرد آ گیا، ماری گیا۔ پھر کہتے پھر میں نے منہ پہ چادر لینی بھی چھوڑ دی حضرت، کیونکہ آرڈر تھا کہ ایک جگہ کہتے میں کلو وال آیا ہوا تھا، گاڑی کہتے میں نے نکال لینی اور میں مسجدیں چلتے، کہتے میں کلو وال آیا ہوا تھا، کہتے میں نے زور کی نماز پڑھی، آ کے جوتیاں سیدھی کی اور بیٹھ گیا۔ جو بندہ سب سے پہلے آئے میں اس کو جوتی پہناؤں۔ کہتے ایک بندہ آیا اور اس نے ایک جوتی کو پکڑا، کہتے میں نے اس کی جوتی پکڑ لی اور میں اس کو، کیونکہ میں نیچے تھا، میں رو رہا تھا۔ کہتے وہ مجھے بندہ کہتا ہے بزرگ حضرت صاحب مینوں اللہ نے 2 ہاتھ دیتے تھے، میں پالاں گا اپنی جوتی۔ تو کہتے میں نے انہوں کیا یار تو میرے ہتھوں پالا ہے، ہو سکتا ہے میرے گناہ معاف ہو جائے، ہو سکتا ہے مینوں معافی مل جائے، ہاتھ تے تیرے بھی ہے روز اپنے ہتھاں نہ پانا جو میرے نہ بھی پالا، ہو سکتا ہے مینوں معافی مل جائے، میرے رب نوں میرے تے رحم آ جائے۔ وہ کہتے ہیں وہ بندہ آگے سے کہتا ہے کون تسی جی اتنے تے دیکھو ذرا۔ کہتے جب میں نے اوپر دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہی بندہ ہے جس کا لڑکا میرے لڑکے نے مارا تھا۔ کہتے مجھے دیکھ کے نا اس حال میں چودھری آدمی حضرت جی تے اتھے آ گیا کہ انہوں مسیتاں نے لوگوں نے جتیاں پوندا پھردا ہے، اتھے آ گئے۔ وہ کہتا ہے مجھ سے انہوں نے پوچھا چودھری جی ہے کی؟ انہوں نے کہا بھائی تیرے نہ کوئی گل نہیں، واقعی قصور ہویا میرے منڈے کو، اسی تیرے مجرم، تیرا بے گناہ بچہ میرے بچے، تیرے نہ کوئی گل نہیں ہے، تو جتھے ہے میں تو ٹھیک ہے۔ میں تے اپنے رب کو معافی منگن نکلے کیونکہ وہ دستے قدرت دل نے ہو سکتا ہے جو تے معافی ملی تے تیرے دل چ بھی میرے لیے رحم پا دے، تیرے نہ کوئی گل نہیں، بس تو میرے لیے انی دعا کر چھڑی مینوں رب معاف کر چھڑے۔ فرمانے وہ اگوں منوں کہن لگا چودھری جی معاف کرنا کی معاف کر چھڑیا، اٹھو آؤ سیرے میں بھی معاف کیتا تہاڈا منڈا بری کروا دینا، مارنا پڑے گا نظر تے اوکھا کام ہے حضرت، لیکن یاد رکھنا حضرت محبوب تک آنے کے لیے ڈنڈے تو میں وہی گل کراں گا جڑی حکیم صاحب کر دیندے ہیں، یا اللہ تو ڈنڈے نہ ہی ماری اینجی کرم کر چھڑ، پہلے ہی تو نے اے کریم لقمائے تر کھلائے، یا اللہ ہن پگاں پوا چھڑیاں نہیں ہیں، ہن معافی دے چھڑیاں، اسی نہیں ڈنڈیاں جو بھی ہن کوئی وہ جڑے وڈیاں نے کھادے نے، یا اللہ انہاں دے ڈنڈیاں دے تو بغیر ڈنڈیاں تو ہی رحم کر چھڑی، اسی نہیں ڈنڈیاں جو گے۔ او ابراہیم بن ادہم دا صبر، او بایزید بستامی دا صبر، یا اللہ حضرت جنید بغدادی دا اخلاق، یا اللہ اسی اینے جو گے کوئی نہیں، سانو تو جی معاف کر چھڑیا ہے، لیکن پتر مارو اپنا آپ ہے۔ سنا ہے 14 فروری کوئی ڈے منایا جاتا ہے اور اس میں کچھ لڑکے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک انٹرنیشنل دن ہے جس میں ہم نے پھول دینا ہے کسی لڑکی کو، اظہار محبت کرنا ہے۔ ایک سنار کے بارے میں عارف رومی نے لکھا ہے کہ وہ نا اس نے بے اولاد تھا تو اس نے ایک بچہ لے کے پال لیا، تو بچہ اس کو باپ کہتا تھا، اس کی بیوی کو ماں کہتا تھا، انہوں نے لے پالک بچہ تھا، اور یہ لوگ جن کی اولاد نہیں ہوتی ترس جاتے ہیں، کئی دفعہ ترسے ہوئے لوگ تھے، بچے کو لے لیا پالا، وہ بچے نے بھی حد کر دی فرما برداری کی، اب وہ جوان ہو گیا اور بڑا خوبصورت جوان ہوا۔ وہ سنار کہتا ہے کہ ساری زندگی میں نے صفائی میں نیکی میں گزار دی، ایک دن دکان کے پہ ایک عورت آئی تو وہ کہنے لگی یہ چوڑیاں مجھے خود سے آپ پہنا دیں۔ وہ کہتا ہے میں نے جب اس کا ہاتھ پکڑا تو میرے دل میں غلط خیال آ گیا، میں نے غلط نظریے سے اس کا ہاتھ پکڑا، اور جب میں نے اس کا وہ ہاتھ اس نظریے سے پکڑ لیا، تھام لیا، بہرحال وہ چلی گئی، لیکن وہ میرے ذہن کے اندر ناپاکی آ گئی۔ تو میں گھر گیا تو میری بیوی باہر کھڑی تھی اور رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کیا ہوا؟ تو وہ کہنے لگی کہ بچہ ساری زندگی فرما بردار رہا، میں نے ماں بن کے پالا، پر آج اس نے غلط ذہن سے میرا ہاتھ پکڑ لیا ہے اور میں تڑپ گئی ہوں، ٹوٹ گئی ہوں کہ یہ اگرچہ لے پالک تھا، کسی کا تھا، پر میں نے تو پتر سمجھ کے پالا تھا، یہ کیا ہوا؟ وہ کہتا میری چیخ نکل گئی، تو میں نے اسے کہا کہ یہ اس کی غلطی نہیں، یہ میری غلطی ہے، میں نے باہر آج نظر گندی کی ہے تو رب نے مجھے سزا دی، یہ مجھے سزا ملی ہے۔ تو کسی کی بہن کو پھول بھیجنا چاہتا ہے تو اگر اسی رات تیری بہن کو پھول آ گیا تو کسی کی بیٹی پر گندی نظر ڈالتا ہے تو اگر یہ تو تیرے گھر میں یہ قرض چکانا پڑا۔ وہ ایک دوست ہے تو وہ پسند کی شادی کر رہا تھا اس کے گھر میں، تو اس کی بہن نے کہا ہے اس سے، اس کی بہن نے کہا، اس نے کہا بھائی تو مرضی کی شادی کر رہا ہے، میرا ابا اپنی پگڑی تیرے پیروں میں رکھتا ہے، ماں دوپٹہ رکھتی ہے کہ بیٹے ہم تباہ ہو جائیں گے، نہ کر، اور آج اگر تیرا یہ حال ہے تو پھر مجھے بھی اجازت دے، میں بھی مرضی کی شادی کروں۔ تو وہ کانپ گیا بری طرح سے، وہ کہتا ہے یہ تو کیا کہہ رہی ہے؟ اس نے کہا تو تیرے لیے اگر یہ جائز ہے تو میرے لیے کیسے منع ہو گیا؟ تو یہ کوئی مہذب قومیں نہیں جو ایسے کرتی ہیں، یہ کوئی تعلیم یافتہ ہونے کی یا گورا چٹا ہونے کی علامت ہے؟
क्या आप किसी को फूल भेजेंगे? शर्म नहीं आती? मुहज्जब कौम और शरीफ लोग कौन होते हैं? मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल हयाउ मिनल ईमान, हया तो ईमान का हिस्सा है। अगर तेरी नजर ज्यादा झुकी हुई है तो ज्यादा हया वाला है। इसलिए ये कोई गंदमंद किसी जगह भी किसी शख्स को करने की इजाजत नहीं, वरना याद रखें इसलिए कि जब आपके घर में बहू बेटियां हैं, बहनें हैं, फिर भी आप ये ज़ौक बनाएं तो फिर पता नहीं क्या सोचती है दुनिया, कहाँ रुकेंगे। इसलिए ये सारी रसूमात उन लोगों की हैं जो बेहयाई को प्रमोट करते हैं और फिर तरह तरह के वायरस उनकी जिंदगियों में आते हैं, फिर उनकी लाशों से ताफुन निकलता है, ताफुन, और फिर ये हाल होता है कि वो दफनाने के नहीं जलाए जाने के काबिल हो। अल्लाह से डरे, अल्लाह हमारे हाल पे रहम फरमाए। इसलिए कोई इंसान जो होता है वो खारजी असर जरूर कबूल करता है, और अब चूंकि ज़माना है प्रिंट मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, सोशल मीडिया का, तो किसी कोने में कोई खबर होती है तो वो फैल जाती है। चीज़ों के अच्छे असरात भी होते हैं और बहुत ज़्यादा बुरे असरात भी होते हैं। हमारी औरतें घरों के अंदर बैठी थीं, बहुत सारी चीज़ों से आगाह नहीं होती थीं। अब वो घर के अंदर मौजूद हैं तो बहुत सारी चीज़ें घर के अंदर मीडिया के ज़रिए उन तक भी पहुंच जाती हैं। खैर की चीज़ें पहुंचना बड़ा अच्छा है, बड़ा मुबारक है, उससे बेहतरी पैदा होती है। लेकिन जब शर फैलता है ना, शरारत की जाती है, तो औरत चूंकि अपनी अक्ल के लिहाज से उतनी मजबूत नहीं होती जितना कि मर्द होता है, और जहन के लिहाज से उतनी पुख्ता नहीं होती जितना कि एक मर्द होता है। तो बेचारी उसका जब असर कबूल करती है तो वसवसों का शिकार होती है। और फिर जिस तरह आजकल जदीद ख़वातीन जिद्दत का लेबल लगा के सोसाइटी में आई हैं, कहती हैं हमने सियासी, समाजी, फलाही, मुल्की, इन सब मामलात के अंदर पूरा किरदार अदा करना है, तो वो चूँकि एक हसीन नारा लेके आती हैं, तो हमारी बेटियां, बच्चियां, बहनें, माएँ बाज़ौक़ात हालात के जबर की वजह से, बाज़ौक़ात वसवसों की कसरत की वजह से वो किसी न किसी तौर पर इस तकलीफ़ का शिकार हो जाती हैं और शैतान उन्हें अपनी लपेट में लेता है। करने का काम यह है कि औरतों को बताया जाए कि तुम्हारा असल सबक है क्या, तुम्हारा दीन के अंदर किरदार क्या है, तुम्हारी फजीलत क्या है, हुकूक क्या है, तुम्हें कितना नवाजा गया है, और तुम्हारा किरदार बड़ा शानदार रहा। औरतों का बड़ा ताबनाक और खूबसूरत किरदार रहा है दीन के लिए हमेशा। बल्कि जितने लोग दीन के लिए तैयार हुए, आलिम हों, मुजाहिद हों, गाजी हों, उस्ताद हों, हाफिज हों, इन सब को तैयार करने वाली माएँ हैं, और वो पूरी जद्दोजहद के साथ भेजती, तैयार करती, मेहनत करती। उन्होंने इनकी तैयारी में भी और आबियारी में भी खूब किरदार अदा किया। अब ये कि मजीद आने वाली नस्ल में जो हमारी बेटियां हैं, उनको हमारी जो असलाफ में ख़वातीन गुजरी हैं, एक तो उनके किरदार से हमें आगाह कराना चाहिए, ताकि बच्चियां बजाय आज की किसी जदीद औरत से जुड़ने की बजाय वो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से जुड़े, वो सैयदा पाक सैयदा फातिमा ज़हरा से जुड़े। वो जो कनीज़ें हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की, हज़रत उम्मे सुलैम के साथ जुड़े, हज़रत उम्मे शुरैक के साथ जुड़े, हज़रत उम्मे अम्मारा के साथ जुड़े। उन्होंने जुड़ना हो तो हज़रत उम्मे सलमा के साथ जुड़े। वो इन सब ख़वातीन के साथ उनका ताल्लुक मजबूत हो। और दूसरा ये भी एक बात याद रखें कि 40, 50, 60 औरतें किसी जगह निकल के कोई धमा चौकड़ी करती हैं, तो वो 22 करोड़ के मुल्क में रहने वाली हमारी पाक माओं की नुमाइंदा कभी भी नहीं हो सकती। इसलिए दुनिया इनका चेहरा देख के, बल्कि इनका मकरूह चेहरा देख के, हमारे घरों में हया का पर्दा पहन के बैठने वाली औरतों को उस पर कभी भी वो कयास न करें। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी माएँ पाक दूध पिलाती हैं तो रसूलुल्लाह का नाम जपने वाले बेटे पैदा होते हैं। तो इसलिए कोई ऐसी मायूसी, कोई ऐसी कमजोरी, कोई ये नुमाइंदा नहीं है। ये तो चूंकि दुनिया में हमारे यहाँ होता ही है कि कोई बंदा कोई फजूल बात करता है तो मीडिया उसको कवरेज ज्यादा देता है, तो लोग समझते हैं पता नहीं क्या हो गया। ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो चंद लोग हैं, वजीफा खार हैं, खरीदे हुए लोग हैं, और इनको जानबूझ के ला के यहाँ मुसल्लत किया जाता है। माज़अल्लाह पाकिस्तान की शक्ल दिखाने में कुछ अपने इसमें मुलव्वस होते हैं
تاکہ بگڑی ہوئی صورت لوگوں کے سامنے پیش کی جائے. یہ وطن ہے داتا علی اجویری کا اور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا. یہ اللہ والوں کا وطن ہے, یہ حضرت محدث اعظم پاکستان کا وطن ہے. اس کے اندر اس طرح کے لوگ کس طرح پنپ سکتے ہیں؟ کوئی ان کا وجود نہیں. تو قرآن حکیم نے ہمیں کہہ دیا کہ جو بھی نیک عمل کرے وہ مرد ہو یا عورت ہو, تخصیص کوئی نہیں, ہو مومن مرد ہو چاہے عورت ہو, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً, ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ مختصر سی بات ہے, مسند امام احمد بن حنبل میں, انسان کے لیے جنت میں چلے جانا نا بہت بڑی کامیابی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا دیدار بھی جنت میں اور مدینے والے محبوب کا قرب بھی جنت میں نصیب ہوگا. رسول کائنات علیہ السلام کے قرب میں بھی جگہ وہی جنت میں ملے گی. وہیں سب اللہ والوں کی زیارت ہے, وہیں سب کے لیے انعامات ہے, وہیں سب کا بسیرا ہے. قرآن مجید نے کہا اصحاب الجنتی هم الفائزون, اصحاب الجنتی هم الفائزون, یہ جو جنتی ہیں یہ کامیاب لوگ ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر بات ارشاد فرمائی مسند امام احمد بن حنبل میں. حضور فرمانے لگے عورت 5 نمازیں پڑھے, اپنے روزوں کی حفاظت کرے, یعنی رمضان کے روزے رکھے. فرمایا اپنے خامند کی اطاعت کرے, نماز روزے کی پابندی کرے, خامند کی اطاعت کرے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے. تو حضور فرماتے ہیں پھر قیامت والے دن نہ اس کے لیے جنت کھول دی جائے گی, وہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. پھر کھول دیا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے. 2 ہی باتیں, ایک یہ کہ نماز روزے کا خیال کرے, خامد کی اطاعت کرے, شرمگاہ کی حفاظت کرے. تو جنت کے جس دروازے سے وہ چاہے گی نا اس کو داخلہ دے دیا جائے گا. تو عورتوں نے بڑے مضبوط ایمان کا مظاہرہ کیا ہے, مضبوط ایمان کا. پہلی مثال دیتا ہوں جناب ہاجرہ کی. حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ہیں, جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اہلیہ ہیں. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا, پھر کہتا ہوں کہ آج کل نا کاکروچ دیکھ کے, چھپکلی دیکھ کے چیخ مارنا یہ خوف نہیں, یہ فیشن ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ برگر فیملی ہے, اسے پتہ چلتا ہے یہ امیر لوگ ہیں. یعنی کاکروچ کھا جاتا ہے کہ چھپکلی کھا جاتی ہے, لیکن یہ نا جی وہ جی ہمارا بچہ چیخ مارتا ہے اس کو دیکھ کے, کیا مطلب ہے بڑا پڑھا لکھا ہے جی, بڑی سوبر فیملی. یہ پڑھے لکھے نہیں, یہ بزدل ہونے کی علامت. کمزور پڑھنا, ڈرنا, خوف کھانا, اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے توکل میں کمزوری کرنا, معاذ اللہ. مسلمان کا تو یہ نظریہ نہیں نہ ہوتا. اور مسلمان عورتوں کا ہر وقت رونا کہ نصیب پتہ نہیں کیسے ہوں گے, پتہ نہیں کیا بنے گا, میرا تو کچھ بان ہی نہیں رہا. جب بات کرنا رو کے کرنا, جب سنانا دکھ ہی سنانا. یہی حال ماں کا ہے, یہی بہن کا ہے, یہی بیٹی کا ہے, الا ماشاءاللہ کچھ اچھی بھی ہے. تو اس قدر زیادہ کمزور نظریات مسلمان عورتوں کے نہیں ہوتے. اور پھر ساری زندگی اگر یاد کرنا ہے تو دکھ یاد کرنا ہے, سکھ نہیں یاد کرنا. زندگی کے اندر جہاں کسی جگہ آزمائش آئی اس کا ذکر روز کرنا ہے, اور جو آسانی آئی ان کو بھول جانا ہے. حضرت ہاجرہ کو جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام چھوٹا سا بیٹا دے کے وادی غیر ذی زرعین میں چھوڑ آئے. اتنی سی کھجوریں, ایک مشکیزہ پانی کا. اس خاتون کو وہاں کھڑا کیا, دور دور تک آبادی کوئی نہیں, جنگل کا سما ہے, پرندے تک آ کے نہیں چہکتے, کوئی چیز نہیں دنیا کی. لیکن ایمان اس کو کہتے ہیں, طاقت اس کو کہتے ہیں. کلمہ پڑھنے کے بعد کھڑا رہنا اور اپنے توکل کو مضبوط رکھنا اس کو کہتے ہیں. حضرت ابراہیم واپس لوٹ رہے تھے تو جناب ہاجرہ نے ایک سوال پوچھا, بس ایک. جناب ہاجرہ عرض کرتی ہیں اللہ کے خلیل, یہ اپنی مرضی سے چھوڑ کے جا رہے ہو کہ رب کا حکم ہے؟ میرے مالک کی میرے بارے میں یہی فیصلہ ہے, یہی رضا ہے, یا آپ اپنی مرضی سے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو جناب خلیل علیہ السلام فرمانے لگے ہاجرہ نہیں, یہ رب کا فیصلہ ہے, یہ اللہ کی رضا ہے. تو آپ کو بخاری میں یہ لفظ ملیں گے. جناب ہاجرہ کہنے لگی پھر آپ فکر نہ کریں, اگر رب کا یہ حکم ہے تو پھر میرا رب ہمیں کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. یہ مضبوطی ایمان کی, یہ مضبوطی, رب پھر ہمیں کبھی ضائع. او میرے ملت کی بیٹیوں اور بہنوں, ساری امیدیں خامن سے کیوں لگاتی ہو؟ ساری امیدیں بیٹے اور بھائی سے کیوں لگاتی ہو؟ ساری امیدیں دنیا سے کیوں لگاتی ہو؟ اس طرح کرو, اپنی ساری امیدیں اپنے رب کے ساتھ وابستہ کرو. رب کی رضا پہ, رب کے فیصلوں پہ راضی رہنا سیکھو.
اگر تم یہاں ٹھہر گئی نا تو تمہارے پھر آنسو بہیں گے ضرور پر اللہ کی بارگاہ میں، پھر تمہاری دعائیں کے لیے ہاتھ اٹھیں گے ضرور پر اس کا کرم طلب کر، پھر کمزور باتیں نہیں کرو گی۔ جس طرح ایمان عورتوں کا مضبوط تھا، اسی طرح ہماری جو اسلاف میں خواتین گزری ہیں صحابیات، ان کا نا تبلیغ کا جذبہ بھی بڑا مضبوط تھا، بڑا مضبوط تبلیغ کا جذبہ۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالی عنہا قبیلہ بنو عامر سے تعلق رکھتی تھی پر مکے میں آئی ہوئی تھی، گھر گھر جا کے رسول اللہ کا دین بتاتی، ان دنوں میں نہیں جن دنوں میں پھول پھینکے جاتے ہیں تبلیغ کرنے والوں پر، جن دنوں میں نعرے لگتے ہیں ان دنوں میں نہیں، ان دنوں میں جب چھپ چھپ کے لوگ دین کی بات کرتے تھے۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں لوگ بیٹھ کے دین سیکھتے تھے۔ یہ خاتون مجھے آج کہہ لینے دیں یار، مجھے کہہ لینے دیں، ووٹوں کی ضرورت ہو تو عورتیں گھر گھر چلی جاتی ہیں، ایک سیٹ کی ضرورت ہو تو بیویوں کو گھر گھر بھیج لیا جاتا ہے۔ یہ دیکھو یہ ایمان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابیات کا، یہ کمال ہے کہ گھر گھر وہ بھی گئی ہیں پر ووٹ کے لیے نہیں، رسول اللہ کے دین کے لیے، رسول اللہ کے دین کے لیے گھر گھر حضرت ام شریک جاتی، جا کے نا، اور وہ طریقہ تھا نا، عورتوں کو قائل کرتی، بڑے کٹھن حالات تھے اسلام پر، اعلانیہ کوئی بات نہیں کر سکتا تھا۔ حضرت ام شریک کہتی ہے میں عورتوں کو بلاتی، کہتی میری بات سنو، جب وہ قریب آتی تو میں نے نبی پاک کا دین بتاتی، سائیڈ پہ کر کے کونے میں، میں نہ تھوڑا تھوڑا، یار آپ ذرا اس کا لطف تو لیں، اس کا ذائقہ تو دیکھیں۔ حضرت ام شریک کہتی ہے میں گھر گھر جاتی بتاتی، تو کافروں کو پتہ چل گیا کہ یہ تبلیغ کرتی ہے، انہوں نے مجھے بلایا، کہنے لگے تیرے برادری اور قبیلے کا مسئلہ نہ ہوتا تو ہم تجھے قتل کر دیتے، اب ہم تجھے واپس بھیجتے ہیں۔ چند مردوں کو میرے ساتھ کیا، مجھے گھوڑے اور اونٹ کی ننگی پشت پر باندھ لیا، ننگی پشت پر لمبا سفر کرنا مشکل ہوتا ہے، پسینہ آئے، بڑی تکلیف ہوتی ہے گھوڑے پر بیٹھ، اب وہ کوئی کجاوا نہیں، کوئی چیز نہیں، اسی طرح باندھ کے لے گئے۔ اور فرماتی ہیں کہ 3 دن اور 3 راتوں کا وہ سفر تھا، رستے میں وہ خود چھاؤں میں بیٹھتے اور مجھے باندھ کے دھوپ میں ڈال دیتے۔ 3 دن میں نے زمین پر چلنے والی کسی چیز کی آواز نہیں سنی، لیکن وہ جب جب نبی پاک کے دین کی بات پوچھتے تو میرا کلیجہ خوشی کے ساتھ ٹھنڈا ہو جاتا، آنکھیں کھل جاتی اور میں کہتی کیا بات ہے میرے نبی پاک کے دین کی۔ اس کیفیت میں بھی وہ تبلیغ کی لذت اپنی جگہ موجود۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ایک جگہ انہوں نے مجھے لٹا دیا باندھ کر، پیاس بڑی شدید تھی، پانی پینے کو دیتے نہیں تھے، روٹی کھانے، ایک عورت کی بات کر رہا ہوں، یہ خاتون کی بات کر رہا ہوں۔ آج کل تو ہمارے بچے شام کو سالن ٹھیک نہ پکا ہو تو موبائل توڑ دیتے ہیں، یہ قوم نہیں میدانوں میں جا سکتی، جہاد نہیں کر سکتی۔ خاتون کہتی ہے کہ شدید پیاس تھی اور مجھے باندھ کے لٹایا ہوا تھا، مجھے جب تکلیف بڑھ گئی تو اچانک میں نے دیکھا پانی کا ایک ڈول برآمد ہوا ہے، میں نے اسے تھوڑا سا پی لیا پر طلب ابھی باقی تھی، وہ پھر آ گیا برتن، میں نے پھر پیا، طلب ابھی باقی تھی، پھر برتن آ گیا۔ امام ابو نعیم نے اس کو لکھا ہے حلیۃ الاولیاء میں، فرماتے ہیں تیسری دفعہ وہ پھر بھرا ہوا ڈول پورے کا پورا آ گیا، اب میں نے پیا بھی، اپنے کپڑوں پہ بھی چھڑکا۔ جب وہ سارے بیدار ہوئے تو مجھے آگے کہنے لگے کہ تو نے ہمارا پانی استعمال کیا ہے۔ فرماتی ہے پھر انہوں نے اپنے برتن دیکھے، مشکیزیں دیکھے تو بھرے ہوئے تھے، میرے قریب آ کے کہنے لگے یہ پانی کہاں سے آیا؟ تو میں نے کہا تم ابھی میرا عقیدہ نہیں سمجھے، یہ میرے رب نے مجھے دیا ہے، میرے رب نے مجھے دیا۔ فرماتی ہے مجھے باندھ کے لے جا رہے تھے پر جب میری بات سنی نا تو بول کے کہنے لگے ہمیں سمجھ آ گئی ہے تیرا دین ہمارے دین سے بہتر ہے، تیرا عقیدہ ہمارے عقیدے سے بہتر ہے۔ اور ایک روایت میں یوں بھی ہے کہ وہ باندھ کے لے جا رہے تھے پر یہ کمال دیکھا تو کلمہ پڑھ کے مدینے والے کے غلام بن گئے۔ صحابیات نے نا بڑا جم کے دین کا کام کیا، عقیدہ، پھر تبلیغ، پھر میدان جہاد۔ عورتیں جہاد میں جایا کرتی تھیں، وہ زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں، مرہم پٹی کرتی تھی، پہلے اپنے جسم کے ساتھ بڑی بڑی پٹیاں لپیٹ کے لے جاتی، جہاں کسی زخمی کو ضرورت ہوتی وہ پٹیاں کرتی، اور اعصابی طور پر مضبوط رہ کے میدان کے اندر جہاد وہ بندہ کرتا ہے جو یقین کامل کی دولت جسے نصیب ہو، جسے پتا ہو کہ یہ میں مروں گا تو میرا مرنا رائے گا نہیں، اللہ مجھے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ لیکن اگر یہیں سے بندہ اپنے آپ کو مطمئن نہ کر سکے تو میدان میں جائے گا۔ یقین کامل ہو، اگر ہو یقین کامل پیدا تو پھر کٹ جاتی ہیں زنجیریں،
پھر انسان آگے مضبوطی سے آگے بڑھتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب جہاد کے لیے تشریف لے جاتے نا تو عورتوں پر کسی نہ کسی شخص کو نمائندہ بنا کے چھوڑ کے جاتے تھے. ایک دفعہ مولا علی شیر خدا کو بھی چھوڑ کے گئے. حضرت عبداللہ ابن مختوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ایک دفعہ چھوڑ کے گئے. ایک موقع پر نا حضور نے عورتوں کو ایک جگہ پہ چھوڑا پیچھے, تو وہ قلعہ تھا حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑا مضبوط قلعہ تھا. اس قلعے کے اندر خواتین ساری محفوظ کر کے ان کو وہاں بٹھا دیا گیا. حضور جہاد کے لیے چلے گئے. اب وہاں قلعے میں عورتوں کو اس لیے رکھا گیا تھا کہ یہاں یہودی بھی ہیں, تو ایسا نہ ہو کہ ہم باہر لڑیں تو وہ اندر سے کوئی شرارت کر دیں, لہذا عورتیں محفوظ رہیں. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی تھی تلوار لے کے حفاظت کرنے کی, تو ایک یہودی آ گیا. وہ اب ٹو کرنے لگا, تجسس کرنے لگا کہ یہاں عورتیں ہیں تو کوئی مرد بھی ہے کہ نہیں, دائیں بائیں دیکھنے لگا. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے توجہ کی, جناب حسان بن ثابت سے کہنے لے 1 منٹ لگا اس کی گردن مار دے, ایسا نہ ہو کہ یہ جا کے بتا دے, گردن اڑا دے. حضرت حسان بن ثابت ذرا تھوڑی کوشش کرنے لگے, ارادہ کرنے لگے, آگے بڑھنے لگے, تو ابھی وہ تیاری میں ہی تھے تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود نکلی پیچھے سے ہو کے, ذرا سا ایک ستون کے پیچھے چھپی, ہاتھ میں بڑا سا ڈنڈا پکڑا. وہ آپ کے قریب سے گزرنے لگا, تو یہ خاتون کی بات کر رہا ہوں, خاتون کی. کسی مرد کی ضرورت ہے عورت کو تنگ کر جائے؟ شرط یہ ہے کہ عورت کے اندر بھی تو غیرت ایمانی ہونا, اس کے اندر بھی تو وہ قوت ہونا. ایسا نہ ہو کہ وہ کمزور پڑ جائے, ہاتھ کے اندر